बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब को आज दूसरी बार एक अदद पेशकश ऐवान से की गई है। इसके बारे में थोड़ा सा आगे जाकर बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं, ये तस्वीर है बिलाल की। बिलाल 12 साल का बच्चा है। कराची में शाह फैसल के इलाके में बिलाल कॉलोनी में ये रहता है। और सईद आफरीदी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा, वो आपको इसके साथ नजर आ रहे हैं। यहाँ इफ्तिताह था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत आई हुई थी, तो इफ्तिताह था एक दफ्तर का। और उस इफ्तिताह के मौके पर जहां दीगर लोग गिरफ्तार हुए, वहां ये 12 साल का बच्चा जो उस जगह मौजूद था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर है, इसलिए गिरफ्तार होगा, इसे जेल भेज दिया गया है। ये इसके साथ हुआ है। इससे क़यादत ने मुलाकात की है और कहा है कि इसका पूरा ख्याल रखेंगे। साथ ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा ये सवाल कर रहे हैं, बिलाल की फैमिली ये सवाल कर रही है। मेरी बात हुई कुछ लोगों से, उनका ये कहना है कि इस बच्चे को जब जेल भेज देंगे इस 12 साल की उम्र में एक सियासी ताल्लुक पर, तो ये बच्चा क्या सोचेगा, इसको क्या पैगाम दिया जा रहा है, इसके वालिदैन को क्या पैगाम दिया जा रहा है। और क्या सिर्फ उस जगह मौजूद होना एक 12 साल के बच्चे का एक सियासी जमात के दफ्तर के इफ्तिताह के मौके पर, क्या उसे दहशत गर्द बना देगा? ये सवाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कर रही है। बात करते हैं ईमान मजारी की, एडवोकेट हादी अली चट्ठा की। इनकी गिरफ्तारी की पूरी तैयारी है। ये लोग तो अपने साथ अपने बैग, गर्म कपड़े वगैरह लेकर तैयार होकर आ गए और अफजल मजोगा साहब की अदालत में कहा गया गिरफ्तार करो, गिरफ्तार करके फिर वीडियो लिंक पर हवालात से पेश कर देना। गिरफ्तार करो। मुतनाज़ ट्वीट्स का केस, या अब एक नई एफआईआर आ गई है। पिछले साल गालिबन जुलाई की एफआईआर है। एफआईआर आ गई है कि एडवोकेट हादी अली चट्ठा ने पुलिस वालों की जानिब पिस्टल निकालकर फायरिंग की, पिस्टल निकालकर फायरिंग की। और ईमान मजारी साहिबा ने, उनके हाथ में रॉड थी, उन्होंने गाड़ियों के शीशे तोड़े, तो वो गुल्लू बटनी बन गई हैं। और एडवोकेट हादी अली चट्ठा जो है वो पूरे पूरे दहशत गर्द बन गए। बैक डेटेड एफआईआर करार दिया इसको श्री मजारी साहिबा ने। और उन्होंने कहा अफसोसनाक है, क्योंकि फैसला कर लिया गया कि गिरफ्तार करना है। ये जो आप वीडियो देख रहे हैं, ईमान मजारी साहिबा ये बता रही हैं कि वो आकर बैठ गई हैं वाजिद गिलानी साहब के दफ्तर में हाईकोर्ट के अंदर, लेकिन वो वहां से निकलकर अगर वॉशरूम तक गई हैं तब भी पुलिस वालियां उनके साथ साथ हैं, क्योंकि उनको गिरफ्तार करने का फैसला हो गया है। और ये फैसला हमें ऐसे सहाफ़ियों ने जो कुछ मखसूस कुव्वतों के फैसले सुना देते, उनकी खबरें दे देते हैं, उन्होंने पहले से बताया हुआ है। ऐसे अकाउंट्स ने जो उनके फैसले बता देते हैं, उन्होंने पहले से बताया हुआ है। और साथ में एक और चीज़ देखिए आपकी, क्या हमें कभी पता चला कि ईमान मजारी ने गाड़ियों के शीशे तोड़े? क्या इस एफआईआर के बारे में कभी पता चला? इतनी बड़ी एफआईआर, क्या एडवोकेट हादी अली चट्ठा ने फायरिंग की और पुलिस वालों पर फायरिंग की, और पुलिस वाले पिछले तकरीबन कोई कई महीनों से बैठे हुए तो चुपचाप? क्या हमें कभी पता चला? इसलिए कि अब इनकी गिरफ्तारी का फैसला हो गया है। इन्होंने फायरिंग नहीं की, इन्होंने गाड़ियों के शीशे नहीं तोड़े, लेकिन इन्होंने वो बातें की हैं जो बातें कुछ कुव्वतों को बर्दाश्त नहीं है कि की जाए। इन्होंने वो हिमायत की है जो हिमायत कुछ लोगों को बर्दाश्त नहीं है कि की जाए। कुछ ऐसे लोगों की हिमायत जिनकी हिमायत पर पाबंदी है, वो इन्होंने की है और वो बर्दाश्त नहीं हो रही। इसलिए ईमान मजारी साहिबा को, हादी अली चट्ठा को गिरफ्तार करने के बारे में पहले ही बताया जा चुका है। अदालत में कुछ ऐसी चीज़ें हुई, अदालत से बाहर कुछ ऐसी चीज़ें हुई कि जिनकी बुनियाद पर यह फैसला शायद कहीं कर लिया गया है कि एक बार तो गिरफ्तार करना है। तो इनकी वालदा शीरी मजारी साहिबा वो भी पहुंची और उन्होंने कोर्ट पहुंचकर कहा कि गिरफ्तार होंगे, गिरफ्तारी देंगे तो फिर मौला अली का नाम लेकर गिरफ्तारी देंगे, नादे अली पढ़ते हुए गिरफ्तारी देंगे, मेरी बेटी ऐसे गिरफ्तारी देगी। लेकिन अनफॉर्चुनेट है कि लोगों को आवाज उठाने पर निशाना बनाया जा रहा है। पहले भी बनाया गया, तब भी अनफॉर्चुनेट था, अब भी किया जा रहा है, अनफॉर्चुनेट है। और ये इतनी आसानी से रुकने वाला सिलसिला नहीं है। ये जब जब होगा अनफॉर्चुनेट होगा, क्योंकि आवाज उठाना, बोलने का हक, बोलने के काबिल होना, ये बुनियादी आईनी हक है, बुनियादी इंसानी हक है। और ये अगर छीना जाएगा तो फिर कहाँ के हुकूक, कहाँ की रियासत, कहाँ की इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान? ये सवाल बहुत बड़ा सवाल है, इस सवाल का जवाब आना चाहिए। लेकिन
ہے نہیں ہمارے ہاں۔ گل پلازہ 27 جاں بحق ہو چکے، بہت بڑی تعداد میں لوگ اب بھی مسنگ ہیں، جو کچھ دکانوں کے شٹر توڑنے کے، رستہ بنانے کے حکام قابل ہوئے، کاٹ کر اندر جانے کے قابل ہوئے ہیں، تو بہت ہی افسوسناک چیزیں سامنے آ رہی ہیں۔ جلی ہوئی لاشیں ملی ہیں، اور جلی ہوئی لاشوں کے علاوہ ایسی لاشیں کہ جب ان کو اٹھایا گیا ہے تو جو چیز اٹھائی گئی وہ ہاتھ میں آ گئی ہے، ایسی لاشیں ملی ہیں، ٹکڑوں میں لاشیں ملی ہیں۔ اگر کوئی دیوار کا حصہ اوپر گرا ہے اور آپ کے ہاتھ میں ایک جسم کا حصہ ہے، آپ نے وہ پکڑ کے گھسیٹا ہے تو وہ ہاتھ میں آ گیا ہے، ایسی بھی لاشیں ملی ہیں۔ اور جب اس قابل ہوئے لوگ کہ وہ اندر کوئی ایک حصہ قریب جانا، گرل کے پاس جانا، جو گیٹس بند ہیں وہاں پہنچ کر وہ جس طرح سے آواز دے رہے تھے، اگر کسی کا بھائی اندر ہے، کسی کا رشتہ دار اندر ہے، کسی کا باپ اندر ہے، تو کوئی اللہ کا بندہ اندر ہے، آپ سنیں تو آپ لرز جائیں، عاقب بھائی کوئی اللہ کا بندہ اندر ہے، اور وہ آواز اندر سے روتی ہوئی آواز ہے، جو آواز دے رہا ہے وہ اپنے کسی پیارے کو ڈھونڈ رہا ہے۔ ذرا سنیے کہ یہ کس طرح کے مناظر ہیں جو گل پلازہ سے ہمارے سامنے آ رہے ہیں۔ کوئی اللہ کا بندہ اندر ہے، اس بندے کے ہاتھ میں لائٹ فوٹو یہ لے دیکھ دیکھ کوئی اللہ کا بندہ اندر ہے، اس بندے کے ہاتھ میں لائٹ فوٹو یہ لے دیکھ دیکھ۔ اس کے بعد علامہ راجہ ناصر عباس نے فیلڈ مارشل صاحب کو آفر دی ہے، جب وہ سینٹ میں قائد حزب اختلاف کے عہدے پر براجمان فائنلی کر دیے گئے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ آرمی چیف صاحب، فوج ادارے اپنی اپنی حدود میں رہیں، اپنا کام کریں، اور جو ریاست نے ان کے لیے رول متعین کیا اس رول کے اندر ہوں تو ہم ان کا احترام کریں گے، ان کو سیلیوٹ کریں گے، عزت دیں گے، اور ہم ان کو وہ احترام دیں گے جو ان کا حق ہے۔ اور انہوں نے یہ کہا کہ آپ کا کام دفاع کا کام ہے، آپ دفاع کا کام کریں گے تو ہم آپ کے ساتھ ہیں، لیکن کوئی بھی، انہوں نے کہا کوئی بھی اگر اپنے غیر آئینی رول میں جائے گا، اپنے رول سے ہٹ کے جائے گا تو پھر اس کی مخالفت کی جائے گی۔ وہ یہ بات کر رہے تھے، یہی آفر کی گئی محمود خان اچکزئی صاحب کی جانب سے۔ اچکزئی صاحب نے بھی کہا کہ میں ہاتھ چوموں گا۔ اب علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم سیلیوٹ کریں گے اگر آپ اپنے رول کے اندر ہوں گے تو۔ بڑی باتیں ہو رہی ہیں کہ یہاں سے آگے کیا ہوگا۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہاں سے آگے 8 فروری آ رہی ہے، حکومت مسلسل دھمکیاں دے رہی ہے کہ 8 فروری کو اگر آپ کو اسی طرح سے اس پر جانا ہے تو پھر ریاست اپنا کام کرے گی۔ یہ جو ابھی تک سچویشن ہے، یہ سچویشن کم از کم ایوان میں موجود تقریروں کے ذریعے ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ حکومت ان کو روکنا چاہتی ہے، کسی بھی قیمت پر 8 فروری سے روکنا چاہتی ہے، اور یہ کسی بھی قیمت پر 8 فروری کے احتجاج کو بھرپور ترین احتجاج کے طور پر رکھنا چاہتے ہیں، کیونکہ اس احتجاج کے بعد جتنا بھرپور ہوگا یہ اس کے بعد ایک ریزنیبل ٹائم دے کر اپنی کال دیں گے اور پھر آگے موٹیویشن کی طرف جائیں گے، موبلائزیشن کی طرف جائیں گے، لوگوں کو نکالنے کی طرف جائیں گے، پھر مزید ان کی مہمات چلیں گی۔ تو اگر آپ یہ سب کچھ کریں گے حکومت کہہ رہی تو پھر آپ دولے شاہ کے چوہے ہیں، کیونکہ جس طرح سے 2018 حکومت کا کہنا ہے کہ وہ چوری شدہ الیکشن تھا، اسی طرح سے 24 چوری شدہ الیکشن ہے۔ عجیب و غریب مذاق ہے۔ رانا ثناء اللہ صاحب یہ پوری بات مانتے ہوئے بتا رہے ہیں کہ جی ہمارا موقف یہ تھا کہ آپ کا الیکشن چوری شدہ تھا، آپ کا موقف یہ ہے کہ ہمارا الیکشن چوری شدہ ہے، تو چلنے دیں، یہ بات کی جا رہی ہے۔ تو پھر آپ نے نہیں چلنے دیا تھا، آپ نے کہا تھا ہم نے چوڑیاں نہیں پہن رکھی، اور آپ نے کووڈ کے باوجود جلسے کیے تھے، کووڈ کے باوجود۔ تو اب تو وہ صورتحال بھی نہیں ہے، لیکن اب آپ اپوزیشن کو عمران خان جیسی دلیری کے ساتھ ڈیل نہیں کر سکتے، کیونکہ عمران خان کے ساتھ پبلک تھی تو وہ ان کو دلیری کے ساتھ ڈیل کر رہا تھا، وہ تو کہیں اور سے کھینچ دیا گیا تو سب کچھ بگڑ گیا۔ فضل الرحمان صاحب آن ریکارڈ بتا چکے کہ کس نے کہا تھا۔ اب اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے لیے صورتحال مختلف ہے، اور یہی معاملہ ہے، آپ کو نظر آتا ہے اڈیالہ کی جیل کے باہر بھی آج جو گورکھپور کا ناکہ ہے وہاں سے بھی بہت پہلے ڈی ایچ اے کے سامنے روک دیا گیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کو، عمران خان صاحب کی بہنوں کو، خواتین کو، سب کو روک دیا گیا ہے کہ اس سے آگے آپ نہیں جا سکتے۔ آج یہ ہو گیا ہے۔ اب اس سے آگے کیا، یہ لوگ آج پھر بیٹھیں گے۔
ان کو پھر پانی مارا جائے گا، ان کو پھر گرفتار کیا جائے گا، پھر لاٹھی چارج کیا جائے گا، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ ایک بار پھر فسطائیت کے مناظر ہمارے سامنے ہوں گے۔ بہت پہلے رک دیا گیا ہے۔ علیمہ خان صاحبہ اس سے پہلے یہ کر چکی کہ جب مارا گیا کارکنوں کو تو انہوں نے کہا کہ ہم نہیں جاتے، لیکن پھر کارکنوں کو دوبارہ مارا جا رہا تھا، انہوں نے کہا ٹھیک ہے اٹھ جاتے، ورنہ ان بچوں کو آپ ماریں گے، گرفتار کریں گے، لاٹھیوں سے پیٹیں گے، یہ ہمیں برداشت نہیں ہے۔ تو انہوں نے پھر اپنا وہ احتجاج اس روز مؤخر کر دیا تھا، روک دیا تھا۔ بہت اہم خبر ہے خواجہ آصف صاحب کی۔ خواجہ آصف صاحب نے ایک جعلی پیٹزا ہٹ کا افتتاح کر دیا ہے۔ پیٹزا ہٹ پورے پاکستان میں کھلا ہوا تھا، اب تو صرف لاہور میں، اسلام آباد میں پیٹزا ہٹ کی کچھ برانچز رہ گئی ہیں۔ تو ایک جعلی پیٹزا ہٹ کا افتتاح کیا خواجہ آصف صاحب نے سیالکوٹ کے اندر۔ پیٹزا ہٹ نے اپنی ویب سائٹ پہ بتا دیا کہ یہ جو سیالکوٹ میں پیٹزا ہٹ کھلا ہے اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے۔ خواجہ صاحب وہاں بڑے چوڑے ہو کر تصویر بنواتے ہوئے اور ربن کاٹتے ہوئے نظر آئے، لیکن پیٹزا ہٹ نے کہا جعلی پیٹزا ہٹ ہے۔ تو حکومت جو انویسٹمنٹ نہیں لا سکی، کاروبار نہیں چلوا سکی اور مزید بند کروائے حکومت نے، وہ اب جعلی آؤٹ لیٹس کا افتتاح کر رہی ہے اور حکومت کے لیے مزید ہزیمت کا سامان ہے۔